জানো দিলম ফিদায়ে জামালে মোহাম্মদ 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 ইয়া কলবি ইযকুর আহমদ عين الهدى مفني العدا برا كريما محسنا بحر العطايا والجدا بدر منير زاهر في كل وصف حمدا جانو دلم ফিদায়ে জমালে মোহাম্মদস্ত জানো দিলম ফিদায়ে জমালে মোহাম্মদস্ত খাকম নিসারে কুচায়ে আলে মোহাম্মদস্ত খাকম নিসারে কুচায়ে আলে মোহাম্মদস্ত জানো দিলম ফিদায়ে জমালে মোহাম্মদ إحسانه يصبي القلوب وحسنه يروي الصدى أطلب نظير كماله فستندمن ملددا ما إن رأينا مثله للنائمين مسهدا نور نور من الله الذي احيا العلوم تجددا دیدم بائن قلب و شنیدم بگوش ہوش بگوش ہوش دیدم بائن قلب و شنیدم بگوش হোশ বগোশ হোশ দর হর মকান দর হর মকান দর হর মকান নিদায়ে জমালে মোহাম্মদ জানো দিলম ফিদায়ে জমালে মোহাম্মদ السلام علیکم ناظرین, آپ کو واپس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. وقفے کے بعد, وقفے میں آپ نے سنی حضرت مرزا غلام احمد صاحب کا دیانی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا پاکیزہ منظوم نعتیہ کلام, جو کہ آپ نے اپنے آقا و مولا, ہم سب کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تحریف فرمایا. وہ مرزا غلام احمد کا دیانی علیہ السلام, جن کے بارے میں شر پسند جو انتہا پسند طبقہ ہے وہ یہ کہتا ہے, نعوذ باللہ, کہ آپ گستاخ رسول تھے. یہ پاکیزہ محبت اور عشق میں ڈوبا ہوا کلام آپ علیہ السلام کا تھا, حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو لکھا گیا. اور اس میں اس سے زیادہ جو ایک حیرت انگیز بات ہے, پچھلی دفعہ بھی ہم نے اپنے پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے کلام کو چھاپا جاتا ہے ان رسالوں میں جو کہ جماعت احمدیہ کی مخالفت میں مصروف, میں ہر وقت مصروف ہیں. تو ایک اس وقت ہم آپ کو ابھی وہ سلائڈ پچھلی دفعہ جس کا ذکر ہوا تھا, جس نظم کا, وہ آپ کو ہم ٹیلی ویژن پہ دکھائیں گے, جو کہ
تنظیم اہل حدیث کے نام سے ایک رسالہ شائع ہوتا تھا، اور اس میں ہے وہ حضرت اقدس مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی نظم جو کہ ہے ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو قضا کے سامنے، بین ہی اسی طرح سے نقل کی گئی۔ آخری شعر میں البتہ جو ہے وہ راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے ندیم لکھا گیا، اور اب جو بھی کوئی تھے صاحب انہوں نے اس طرح سے اس کا سرقہ کیا کہ آخری لفظ نے نام ڈال دیا۔ اور یہ وہ رسالے ہیں جو جماعت احمدیہ کی مخالفت پر کمر بستہ ہیں لیکن کلام انہوں نے عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کا شائع کیا۔ اسی طرح اگر ہم آگے دیکھیں تو ایک اور رسالہ ضیاء حرم لاہور سے شائع ہوتا رہا ہے ابو زاہد نے، جی بالکل اس وقت سلائیڈ بھی آپ کو نظر آئے گی آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر، ضیاء حرم نامی ابو زاہد نظامی صاحب اس کے مدیر تھے۔ اس کے اندر اگلی سلائیڈ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اس کے اندر حضرت مرزا غلام احمد صاحب کا قادیانی علیہ السلام کا یہ پرمعارف کلام سرقہ کر کے تاج الدین زرین رقم لاہور کے نام سے شائع کیا گیا ہے جو ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے وقفے کے دوران سماعت فرمایا ہے۔ حضرت مرزا غلام احمد صاحب کا قادیانی کلام اس وقت یہ ہمارے پاس اس چیز کا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی فارسی منظوم کلام جو ابھی آپ نے سنا وہ یہاں پہ موجود ہے، اور اس کے علاوہ جس کا پہلے ہم نے ذکر کیا وہ بھی آپ کے کلام میں یہاں پر ہمارے پاس موجود ہے۔ جی یہ حضرت مسیح علیہ السلام کا جو کلام یہ اس نام سے یہاں پہ درسمین میں ہے، ہجوم مشکلات سے نجات حاصل کرنے کا طریق، تو یہ ہے۔ اسی طرح سے اور بہت سے جو ہے وہ رسالے پاکستان میں پہلے بھی، انڈیا میں اب بھی، اردو زبان فارسی زبان میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے کلام کو لے کر جو ہے وہ شائع کرتے رہتے ہیں ہم اور یہ کہ جس طرح ہمارا ہم سب جانتے ہیں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث نے ہمیں ایک سلوگن دیا لو فار آل ہیٹ فار نن، یہ ہمیں دوسرے ان ہمارے مخالفین کے جلسوں میں بڑے بڑے بینر لگے ہوئے نظر آتے ہیں، تو ہمارے مخالفین کے جلسے میں اسٹیج کے سامنے بڑا سا بینر لو فار آل ہیٹ فار نن، اپنی ویڈیو میں دیکھتے ہیں کہ جی لو فار آل ہیٹڈ فار نن ہمارا سلوگن ہے۔ تو دیکھیں اتنی شدید نفرت انگیز خون آشام مخالفت ان لوگوں کی جو اس کلام کے لکھنے والے پہ، اس کلام کو تحریر کرنے والے پر ایمان لاتے ہیں جس کا کلام آپ سرقہ کر کے اپنی کتابوں میں چھاپ رہے ہیں، جس کے سلوگن کو آپ اپنا سلوگن بنانے کے خواہش مند ہیں۔ اور جی ایک تبلیغی پروگرام میں بھی ایسا واقعہ ہوا، وہاں پہ بھی ہمارے ایک مہمان مقرر تھے، میں ان کا نام وغیرہ نہیں لیتا، لیکن انہوں نے آ کے بڑے تمتراک سے یہ ذکر کیا کہ ہماری جو جماعت ہے اس کا سلوگن یہ ہے لو فار آل ہیٹڈ فار نن، بالکل ایسا ہی اور بڑے وہ مجھے دکھا رہے تھے کہ دیکھیں ہماری کتاب میں یہ چیز شائع شدہ ہے۔ جب میں نے ان کو حقیقت آئی تو پھر کچھ تھوڑے سے شرمندہ ہوئے۔ جن مسیح موعود علیہ السلام کے اشعار کا اور نظموں کا آپ نے ذکر کیا ہے ان میں سے بعض جیسا کہ آپ نے بیان کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و شان میں ہے، بعض قرآن کریم کی مدح و شان میں، بعض جو ہے وہ حمد الہی کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی حمد و نعت کی گئی ہے، اس جو سارے نقل کرتے ہیں اس بات کا یہ ثبوت ہے کہ ان کے نزدیک اس سے بہتر کلام اس موضوع پہ اور کوئی نہیں ہے۔ دل ہمارے ساتھ ہے، دل ہمارے ساتھ ہے جو منہ کریں بک بک ہزار۔ بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے، بہت شکریہ۔